السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وعليكم السلام وبركاته. ورحمة الله وبركاته. جی، میرا سوال تھا، ایک مصنف ابن ابی صحبہ کی حدیث ہے 32664 نمبر، ہاں تو اس سے بریلوی حضرات، مطلب وہ حدیث ہے کہ ایک شخص حضرت عمر کے زمانے میں تحت پڑا تھا نا، تو ایک شخص حضور کی قبر پر گیا تھا اور وہاں پر اس نے وہ سنایا تھا، تو اس کے خواب میں جو ہے حضور آئے اور انہوں نے، آپ نے اگر ایک بار آپ بتا دیں اس کے بارے میں، تو بریلوی حضرات جو ہے اس سے یہ لیتے ہیں کہ جی ان سے مانگا جا سکتا ہے حضور سے بھی اس طرح سے، تو اس کے بارے میں اگر کچھ بتا دیں. پہلی بات تو مجھے پتا نہیں، آپ نے جو حوالہ بتایا ارشد بھائی اس کو نوٹ کر لیجیے، اس کو ہم دیکھیں گے، چیک کریں گے. آپ نے اس کے اندر واقعہ کیا ہے وہ آپ نے نہیں بتایا ہے، اس لیے اسے ہمیں دیکھنا ہوگا. لیکن میں یہاں پر ایک بات آپ کو، ایک دوسری بات بتاؤں گا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہی کے زمانے خلافت میں بارش نہیں ہو رہی تھی ایک بار، تو انہوں نے کہا کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باحیات تھے تو ہم اس طرح کے موقعوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ گزارش کرتے تھے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں تاکہ بارش ہو جائے. اب چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بیچ میں نہیں ہے، اس لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کہا انہوں نے کہ آپ کے دعا کے واسطے، آپ کے دعا کے وسیلے سے ہم جو ہے بارش طلب کرنا چاہتے ہیں، آپ دعا کر دیجئے. یہاں پر ایک عقل مند آدمی غور کرے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر موجود ہے بغل میں، انہوں نے قبر پر جا کر کے کیوں نہیں کہا کہ بھائی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے، وسیلے سے ہم بارش طلب کر رہے ہیں. باقاعدہ انہوں نے کہا کہ جب آپ باحیات تھے تو ہم آپ کا وسیلہ لیتے تھے، اب آپ باحیات نہیں ہیں تو آپ کے چچا عباس ابن عبد المطلب سے جو ہے ان کی دعا کا وسیلہ لے رہے ہیں. تو یہ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود کیا، اور پوری زندگی کسی بھی صحابی سے یہ ثابت نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا گیا ہو، کہیں بھی یہ چیز ثابت نہیں ہے.